نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آخرت میں بندوں کے درمیان سب سے پہلے خون ناحق قتل کے بارے میں فیصلہ کیا جائے گا، کیونکہ قتل کا تعلق لوگوں کے حقوق سے ہے، جس کو حقوق العباد کہتے ہیں، اور حقوق اللہ میں سب سے بڑی چیز جس کے بارے میں سب سے پہلے سوال ہوگا وہ نماز ہے۔ تو فرعون، چاہے وہ موسیٰ علیہ السلام کے دور کا ہو یا یہ کہ اسرائیل جو فلسطینیوں کے لیے فرعون ثابت ہوا، جو قتل سے وہ بچوں کے بدنام نہ ہوتا، افسوس کہ فرعون کو کالج کی نہ سوجی۔